ख़वातीन हज़रात अस्सलाम वालेकुम। पेश खिदमत है कतील शिफाई साहब के खाके का दूसरा हिस्सा, और खाके का नाम है गालिब कालूनी और कतील शिफाई रोल। कतील के उम्दा शायर होने में तो कोई कलाम नहीं, इसके साथ साथ वो एक बेहतरीन नगमा निगार भी थे। अपने फिल्मी करियर के दौरान उन्होंने 200 से ज़ायद फिल्मों के लिए 900 के करीब गीत लिखे, जिनमें 7 अदद पंजाबी फिल्में भी शामिल हैं। फिल्मी ज़िंदगी का आगाज़ उन्होंने फिल्म तेरी याद से किया। इसके हिदायतकार दाऊद चांद, कहानीकार खादिम मोहिउद्दीन और मौसीकी इनायत अली नाथ की थी, जो अदाकारा आशा भोसले और गुलकारा कौसर परवीन के वालिद थे। इनकी तीसरी बेटी साबरा बेगम इस फिल्म की साइड हीरोइन थी। 1948 में रिलीज होने वाली कतील की ये फिल्म मैकलोड रोड के सिनेमा प्रभात में नुमाइश पजीर हुई, जो प्रभात से सनोबर और आगे चलकर एम्पायर के नाम से मौसूम हुआ। कराची में ये फिल्म एम्पायर सिनेमा में रिलीज हुई, जो अज़ाबाद किस्मत के नाम से जाना गया। इस फिल्म ने कतील की किस्मत का फैसला भी कर दिया। दो आंसू कतील साहब की सिल्वर जुबली फिल्म थी, जिसके मौसीकार उस्ताद मुबारक अली खान थे। ये उस्ताद बड़े गुलाम अली खान और बरकत अली खान के भाई थे और फिल्मों में मौसीकी तरतीब देने के साथ साथ हीरो के तौर पर भी काम कर रहे थे। फिल्म के हिदायतकार अनवर पाशा थे और कहानी इनके वालिद हकीम अहमद शुजा के नावल या ड्रामे बाप का गुनाह पर मबनी थी। इत्तेफाक देखिए कि इस नावल पर दो आंसू, भाईजान, दिलां दे सौदे और अंजुमन नामी फिल्में बनी और सब की सब सुपर हिट साबित हुई। कतील एक के बाद एक लाजवाब गीत तख्लीक कर रहे थे। सदा हूँ अपने प्यार की, ए दिल किसी की याद में होता है बेकरार क्यों, जिसने तुझे भुला दिया उसका है इंतजार क्यों, यूं जिंदगी की राह में टकरा गया कोई, सांसों से भी करीब मेरे आ गया कोई, ये वादियां ये पर्वतों की शाहजादियां, ये पूछती हैं कब बनेगी तू दुल्हन, मैं कहूँ जब आएंगे मेरे सजन चला भी आ चला भी आ। और फिर दिल देता है रो रो दुहाई, किसी से कोई प्यार ना करे, तरके उल्फत का सिला पा ही लिया है मैंने, अब तो आजा कि तुझे याद किया है मैंने, जब भी चाहे एक नई सूरत बना लेते हैं लोग, एक चेहरे पे कई चेहरे सजा लेते हैं लोग। परेशान रात तारी है, सितारों तुम तो सो जाओ, सकूते मर्ग तारी है, सितारों तुम तो सो जाओ। बांट रहा था जब खुदा सारे जहां की नेमतें, अपने खुदा से मांग ली मैंने तेरी वफा सनम। हुस्न को चांद जवानी को गजल कहते हैं, उनकी सूरत नजर आए तो गजल कहते हैं। हुस्न को चांद जवानी को कमल कहते हैं, उनकी सूरत नजर आए तो गजल कहते हैं। और इन जैसे सैकड़ों गीत उन्होंने तख्लीक किए। अब वो शोहरत की उस बुलंदी पे थे कि इनके साथ कई हीरोइनों और गुलकाराओं के नाम वाबस्ता होने लगे थे। अब वो इस बात का फैसला खुद करते कि वो किस मौसीकार और गुलकारा के साथ काम करना पसंद करेंगे। मौसीकारों में मास्टर इनायत और गुलकाराओं में इकबाल बानो इनकी अव्वलीन तरजीह हुआ करते। इकबाल बानो कतील के गीतों को अमर करने में मसरूफ थी, तो कतील शिफाई खुद इकबाल
بانو کو۔ سیف الدین سیف نے اقبال بانو کے لیے جب تو لاکھ چلے رے گوری تھم تھم کے پائل میں گیت ہیں چھم چھم کے لکھا، اور ایک ماسٹر عنایت حسین نے اسے اپنے سروں سے آراستہ کیا تو برِ صغیر میں اس گیت کی دھوم مچ گئی۔ اب قتیل اس فکر میں تھے کہ وہ اپنی پسندیدہ گلوکارہ کے لیے ایسا لافانی نغمہ ترتیب دیں جو سیف صاحب کے گیت کی ٹکر کا ہو، اور اس نغمے کی دھن بھی ان کے پسندیدہ موسیقار ماسٹر عنایت حسین کی ہو۔ چنانچہ یہ آرزو فلم قاتل میں پوری ہوئی، اور یوں الفت کی نئی منزل کو چلا، یوں باہیں ڈال کے باہوں میں دل توڑنے والے دیکھ کے چل، ہم بھی تو پڑے ہیں راہوں میں، جیسا لافانی نغمہ تخلیق ہوا، اور قتیل شفائی کی شہرت و مقبولیت نے آسمانی بلندیوں کو چھو لیا۔ قتیل صاحب جو فلم نگری میں آئے تو ان کے پیش رو نغمہ نگاروں میں تنویر نقوی، سیف الدین سیف، جوش ملی آبادی، مجروح سلطان پوری، شکیل بدایونی اور ساحر لدھیانوی کے ناموں کا ڈنکا بج رہا تھا۔ قتیل نے ان بڑے بڑے نغمہ نگاروں کی موجودگی میں نام کمایا۔ اس زمانے میں فلمی گیتوں کو زیادہ اہمیت نہ دی جاتی تھی، مگر قتیل اور ساحر دو ایسے نغمہ نگار ہیں جنہوں نے فلمی دنیا میں گیت کی ادبی حیثیت کو تسلیم کرایا۔ نغمہ گری میں اپنا سکہ رائج کرنے کے بعد قتیل نے فلم سازی کے میدان میں قدم رکھا، مگر وہ فیض اور احمد بشیر کی طرح خوش بخت ثابت نہ ہوئے۔ علاوہ ازیں انہوں نے اپنی مادری زبان ہندکو میں پہلی فلم قصہ خوانی اور اردو فلم ایک لڑکی میرے گاؤں کی بنانا شروع کی، جو ان کے فلمی معاشقوں کی طرح نامکمل ہی رہی۔ اس زمانے کی بیشتر فلمیں تو روایتی ہوا کرتی تھیں، مگر قتیل کے گیت روایتی نہ تھے۔ لہجے کی سادگی، جذبے کی سچائی، عوامی زبان اور عام آدمی کے احساسات کی ترجمانی کے باعث ان کے گیتوں کو پورے بر صغیر میں مقبولیت ملی۔ قتیل شفائی کے معاصر گیت نگاروں میں جمیل الدین عالی جذبے کے سیپ سے گیت کے گوہر نکال رہے تھے، تنویر نقوی احساس پر آہنگ کو ترجیح دے رہے تھے، منیر نیازی صاحب جمال عورتوں کے دلکش خد و خال سے نغمے تراش رہے تھے، مجروح سلطان پوری محبت سے سرشار زندگی سے لمحہ موجود کا رس نچوڑ رہے تھے، شکیل بدایونی گیت اور غزل کے باہمی فاصلوں کو کم کرنے میں مصروف تھے، جبکہ ساحر معاشی و معاشرتی تضادات کو نمایاں کرنے میں مگن تھے۔ ایسے میں قتیل ایک طرف تو گیت جیسی نسائی اظہار کے لیے موضوع صنف کو مرد کی توانا آواز سے فعال بنا رہے تھے، اور دوسری طرف وہ امیر خسرو کی شعری روایت پر چلتے ہوئے خود کو انہی کے تخلیقی قبیلے کا فرد قرار دے رہے تھے۔ قتیل نے دنیا داری کے لیے کئی استاد بنائے، مگر در حقیقت خسرو ہی ان کے اصلی اور روحانی استاد ہیں۔ ان کے گیتوں کی جڑیں ہمیں پیروی خسرو میں تلاش کرنی چاہیے۔ شکیل بدایونی، سیف الدین سیف اور مجروح سلطان پوری نے ایک بار فلمی دنیا میں قدم رکھنے کے بعد ادبی دنیا کی طرف کبھی پلٹ کر نہیں دیکھا، مگر قتیل شفائی نے فلم اور ادب کے مابین ہمیشہ توازن کو قائم کیا۔ مگر ناقدین 20 سے زائد شعری مجموعوں کی موجودگی میں ان کی غزل گوئی کا اعتراف کرتے ہوئے بخل سے کام لیتے ہیں۔ ڈاکٹر انور سدید نے اپنی کتاب اردو ادب کی مختصر تاریخ میں انہیں غزل گوش اور کی فہرست میں شامل ہی نہیں کیا، جبکہ نذیر صدیقی کا کہنا ہے کہ ان کی فلمی شاعری ان کی شاعری سے کہیں زیادہ مقبول ہے۔ قتیل شفائی کو اس بات کا رنج تھا کہ اہل ادب انہیں ایک فلمی گیت نگار سے زیادہ اہمیت دینے کو تیار نہیں ہے۔ اس کے باوجود کہ انہیں بڑے بڑے ایوارڈ سے نوازا گیا، تمغہ حسن کارکردگی، آدم جی ایوارڈ،
امیر خسرو ایوارڈ، نقوش ایوارڈ، نگار ایوارڈ اور نیشنل ایوارڈ سے ان کی پذیرائی کی گئی، پھر بھی ناقدین کی توجہ حاصل کرنے کے لیے انہیں آزاد یا تجرباتی غزل کی طرف آنا پڑا۔ اردو غزل میں حیات کے تجربات کا آغاز 1960 کے آس پاس کے زمانے میں ہوا، جسے ایک طرف دانشورانہ حیاتی تجربات اور دوسری طرف غیر جمالیاتی اور غیر فنی حرکت قرار دیا گیا۔ اس رجحان کے قافلہ سالار بھارتی شاعر مظہر امام اور پیروکاروں میں کرشن موہن، علیم صبا نویدی، ظہیر غازی پوری، فرد قادری، پرویز رحمانی، پرویز عاشق ہرگانوی، مقصود حسنی اور فارغ بخاری شامل تھے۔ ناقدین کی طرف سے مسلسل نظر انداز کیے جانے والے قتیل بھی اس قافلے میں شامل ہو گئے، لیکن انہوں نے اپنی غزل کو آزاد کی بجائے تجرباتی غزل کا نام دیا۔ ایک طرف انہوں نے اپنی ان غزلوں کو اپنے شعری مجموعے آموختہ میں شامل کیا، دوسری طرف انہیں ماہنامہ افکار کراچی میں شامل کرایا اور تیسری طرف انہیں پاکستان ٹیلی ویژن لاہور سینٹر سے نشر بھی کیا گیا۔ پی ٹی وی کے لیے ان غزلوں کو موسیقار خلیل احمد نے کمپوز کیا اور ان کی موسیقیت کی بے حد تعریف کی۔ ترا یہ کہ خلیل احمد نے قتیل کی ان تجرباتی غزلوں کو روایتی غزل سے زیادہ بہتر قرار دیا۔ ان تجرباتی غزلوں میں شاعر نے ردیف اور قافیے کو بحال رکھا تھا، البتہ کبھی مصرع اول اور کبھی مصرع ثانی میں چند رکن کم کر دیے تھے۔ قتیل شفائی سے پہلے آزاد غزل کہنے والوں کی ایک لمبی قطار تھی، لہذا آزاد غزل کی اولیت کا صحرا ان کے سر نہ بن سکا اور بالآخر انہیں مظہر امام کے نام لکھے گئے ایک مکتوب میں اپنی تجرباتی غزل کو آزاد غزل ہی کہنا پڑا۔ 1989 میں میں اورینٹل کالج لاہور سے ایم اے اردو کر رہا تھا۔ نئی انارکلی سے گزرتے ہوئے میں نے فٹ پاتھ پر فارغ بخاری کی آزاد غزل کے مجموعے غزلیہ کی کئی کاپیاں دیکھی۔ ان میں سے ایک کاپی میں نے خرید لی۔ میرے سامنے آزاد غزل کا یہ پہلا مجموعہ تھا۔ بحیثیت غزل کو مجھے یہ تجربہ پسند آیا۔ آنے والے دنوں میں نے 10-12 آزاد غزلیں کہہ کر اپنے دوستوں کو سنائیں، جنہیں میرے دوستوں نے پسند کیا۔ چنانچہ میں نے یہ غزلیں چائنیز لنچ ہوم میں منعقد ہونے والے حلقہ تصنیف ادب کے اجلاس میں تنقید کے لیے بھی پیش کی۔ اجلاس میں زاد ہما، عمران نقوی، حامد یزدانی، اصغر عابد، اختر شمار اور دوسرے دوست بھی موجود تھے۔ ان غزلوں کے بارے میں ملی جلی رائے سامنے آئی۔ اس اجلاس کے بعد میں نے اس تجربے کو مزید آگے نہیں بڑھایا، لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ اس کے کچھ عرصے بعد ہمارے ایک دوست شاعر نے آزاد غزل کہنا شروع کر دی اور اجرت پسندی میں آزاد غزل کے امام ہونے کا دعویٰ کر دیا۔ وہ اٹھتے بیٹھتے آزاد غزل کی ایجاد کا سہرا اپنے سر باندھنے لگے، اور جب کچھ پڑھے لکھے لوگوں نے ان کی توجہ آزاد غزل کے امام مظہر امام اور ان کے پیروکاروں کی طرف دلائی تو آزاد غزل کے اس امام زمانہ کو پردہ غیب میں بنا لینی پڑی۔ 1993 میں معروف شاعر اور ادبی صحافی حسن رضوی مرحوم کو تمغہ حسن کارکردگی سے نوازا گیا تو ان کے حاسدین کی طرف سے اچھا خاصا رد عمل دیکھنے کو ملا۔ بظاہر یہ ایک معمولی سی سرگرمی تھی جس نے آگے چل کر ایک تحریک کی شکل اختیار کر لی۔ بعض ادیب تو کچھ زیادہ ہی عملیت پسند نکلے۔ پہلے تو انہوں نے حکومت سے ایوارڈ واپس لینے کی اپیلیں کی اور ازاں بعد اہل قلم کو اپنا ہم خیال بنانے کے لیے باقاعدہ دستخطی مہم بھی شروع کر دی۔ اس وقت تک قتیل شفائی کو پرائڈ آف پرفارمنس نہیں ملا تھا، لہٰذا یہ لوگ ان کے پاس آئے، انہیں خوب بھڑکایا اور
दस्तखती दस्तावेज पर इनके भी दस्तखत करवा लिए। आगे चलकर इन होशियार लोगों ने सारी दस्तखती मुहिम का मुहर्रक कतील सिपाही को करार दे दिया। अब सूरत हाल ये थी कि मज़कूरा निकाब पोश अदीब इस मुहिम के सम्राट समेट कर पसे पर्दा जा बैठे, लेकिन कतील आवाम की अदालत में अकेले खड़े रह गए। चुनांचे जब अगले बरस कतील साहब को इस अवार्ड से नवाजा गया तो लोगों में आम तौर पर यही तासुर देखने में आया कि इन्हें ये अवार्ड दस्तखती मुहिम चलाने और हुकूमत को प्रेशराइज करने के नतीजे में मिला है। मैं मुबारकबाद देने के लिए हाजिर हुआ तो इन्हें काफी गमज़दा पाया। कहने लगे, जब हुकूमत अपने अंधों में जी भर कर रेवड़ियां बांट चुकी तो ये अवार्ड मुझे दे दिया गया। मैंने इन्हें तसल्ली देते हुए कहा कि आप हर लिहाज से इस अवार्ड के मुस्तहिक हैं। आपका नाम साथ लगने से इस अवार्ड की इज्जत में इजाफा हुआ है। मगर वो अपनी दस्तखती मुहिम वाली गलती पर नादिम थे। मैंने अर्ज किया कि अगर आपका दिल मुतमिन नहीं तो आपके पास इख्तियार है, आप ये अवार्ड वसूल करने से इनकार भी कर सकते हैं। मेरी बात सुनकर इनके अंदर का पाकिस्तानी फौरन जाग उठा और बोले, नहीं, मैं अवार्ड वापस करके अपने मुल्क की तौहीन नहीं कर सकता। ये गालिबन 1995 की बात है। मैं रोजनामा जंग के अदबी सफ़े के लिए शायरों और अदीबों के इंटरव्यू कर रहा था। जफर इकबाल, मुनीर न्याजी, डॉक्टर अनवर सदीक, डॉक्टर सलीम अख्तर, डॉक्टर वहीद कुरैशी, शोहरत बुखारी, जावेद शाहीन और डॉक्टर सादत सईद के इंटरव्यूज अशात पजीर होकर अदबी मंजरनामा पर काफ़ी हलचल मचाए हुए थे। मैंने इंटरव्यू के लिए कतील सिपाही को फ़ोन किया तो उन्होंने अगले रोज़ शाम के वक्त आने के लिए कहा। तयशुदा वक्त के मुताबिक इनके दौलत कदे पर पहुंचा तो वो शाम के इस्तकबाल की मुकम्मल तैयारी कर चुके थे। ममनुआ चश्मों से आए पानी का मशकीज़ा भी एहतमाम से धरा था। वो अपने मखसूस शायराना लिबास में उजले उजले और खुश दिखाई दे रहे थे। ये इंटरव्यू 3 या 4 घंटे तक जारी रहा। इस इंटरव्यू में उन्होंने बहुत अहम बातें की, बिलखुसूस मुनीर न्याजी के बारे में। इंडियन मुशायरों में शिरकत और हिंदी फिल्मों के लिए गीत निगारी के हवाले से खुलकर इजहार ख्याल किया। हमारी गुफ्तगू जारी थी कि रात के 11 बज चुके थे। अचानक वहाँ नंबर नक़ाद और अफसाना निगार डॉक्टर सलीम अख्तर आ गए। गालिबन इनके हमरा इनका बेटा या कोई अजीज था। मैं अपना काम मुकम्मल कर चुका था। डॉक्टर सलीम अख्तर ने अपनी शगुफ्ता बयानी से ऐसा समा बांधा कि वक्त गुजरने का एहसास ही ना हो सका। मैंने घड़ी देखी और रुख्सत चाही। कतील साहब ने मुझे सर से पांव तक गौर से देखा और बोले, आप आज रात यहीं कायम करें। मैंने अर्ज किया कि शुक्रिया, मगर मेरा घर जाना बहुत ज़रूरी है। मेरा जवाब सुनकर उन्होंने डॉक्टर सलीम अख्तर की तरफ देखा और बोले, डॉक्टर साहब एक तकलीफ कीजिए और जवाज जाफरी को इनकी रहाइश गाह तक ड्रॉप दे दीजिए। डॉक्टर सलीम अख्तर ने मेरी तरफ देखा और खुश दिली से बोले, तामीर इरशाद होगी। कतील साहब हमें दरवाजे तक छोड़ने आए। गाड़ी रिवाज गार्डन की तरफ फर्राटे भरने लगी। मैं पिछली सीट पर बैठा सोच रहा था कि कतील साहब कोई भी काम किसी भी आदमी को ऐसे मेहरामेज तरीके से कहते हैं कि उसके अंदर इनकार का इशारा नहीं रहता।